औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैर से होंगे, मज़े में होंगे, खुश होंगे। आज का छोटा सा व्लॉग मैं करता हूँ शुरू अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से, जो बड़ा मेहरबान, निहायत रहम वाला, करम फरमाने वाला है। और साथ ही मैं नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात अक़दस पे दुरूद पाक पढ़ूँगा, आप सब भी पढ़ लीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। जी मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, एक वीडियो की मैंने वजाहत करनी थी, जो कल मैंने वीडियो बनाई थी ना, उसकी मैंने वजाहत करनी थी, ठीक है ना जी। कुछ मेरे हैं मेहरबान दोस्त हैं, उन्होंने जी मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज करके कहा है जी आपने जो है ना हमारे ख़िलाफ़ वीडियो बनाई है, इज़्ज़त और ज़िल्लत देने वाली ज़ात अल्लाह पाक की है, मैंने उनके ख़िलाफ़ नहीं बनाई थी। हमारे बहुत ही प्यारे रिजवान भाई हैं, उनका मैंने जिक्र किया था, उन्होंने किसी बहन के साथ बहुत तावन किया था, तो वो कामयाब होने के बाद उनका जो है ना उनकी लाइव में भी जाते हैं, वीडियो में कमेंट वगैरह करते हैं, उनको रिस्पांस जो है ना नहीं देती थी। तो एक ब्रेक के बाद मैं बाकी सब जो है ना वजाहत कर देता हूँ आप सब बहन भाइयों को। जी मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, मैं ब्रेक से आया हूँ वापस। वजाहत मैंने ये करनी है कि 2 दिन पहले रिजवान भाई हैं हमारे, उनका चैनल भी नहीं है, उनका चैनल नहीं है, फिर भी हर किसी को बग़ैर किसी लालच के सपोर्ट करते हैं, तावन करते हैं हर किसी के साथ। एक तो होता है ना किसी का चैनल तो बंदा बात करता है, उस भाई का चैनल भी नहीं है। हमारे जो रिजवान भाई है ना, मोहम्मद रिजवान भाई, उन्होंने जो कमेंट किए आप जाएंगे कल वाली वीडियो पे, आप सबको मिल जाएंगे। उन्होंने मुझे कहा इरफान भाई आपने मेरे लिए इतनी वीडियो बना दी है, मुझे तो डर है कि आपका चैनल ना ये हो जाए वो हो जाए। मैंने उनसे कहा है रिजवान भाई आप टेंशन ना लें, आप बहुत अच्छे ज़बरदस्त इंसान हैं, आपको हम दुखी नहीं दे सकते, देख सकते, इसलिए हमने वीडियो बनाई। तो मैंने वीडियो बनाई है तो काफ़ी सारे दोस्तों को नागवार गुजरी है। मैं वजाहत करता चला जाऊँ, मैंने किसी फर्द वाहिद को टारगेट नहीं किया था। जो मुझे जिन्होंने मैसेज किया है जी, पता नहीं ऐसे ऐसे अलकाब से उन्होंने मुझे नवाजा है, लेकिन मैं बात नहीं करता, मैं करूँगा। उनमें और मुझ में कोई फ़र्क नहीं रहेगा। मुझे उनसे कोई हसद जलन नहीं है। कुरान पाक में है व तो इज़्ज़त मन तशा व तो ज़िल्ल मन तशा। अल्लाह पाक ने आपको इज़्ज़त दी है, हमें उससे कोई मसला नहीं है। आप जो मर्ज़ी करें करते रहें, हमें आपसे कोई मसला नहीं है। उन्होंने हमसे नाता खुद ही ख़त्म कर दिया है। नाता जब जुड़ा था उन्होंने बड़ी बड़ी बातें की थी, बड़े बड़े दावे किए थे, उन्होंने ख़त्म किया, हमने नाता ख़त्म किया है, ना करेंगे, ना इनको जब भी ज़रूरत होगी हम हाजिर हैं। बहरहाल हमने किसी फर्द वाहिद को टारगेट नहीं किया था। जिन्होंने हमारे रिजवान भाई को दुखी किया था, हमने उनको टारगेट किया था। तो उन दोस्त का, मेरे जो मेहरबान हैं, उनका भी चैनल मोनेटाइज हो गया, उन्होंने वीडियो अपने ऊपर बिठा लिया। तो उनको मेरा पैगाम है कि एक आप से रब्ता नहीं था, और भी काफ़ी सारे यूट्यूबर हैं जिनसे हमारा रब्ता हुआ है, तो उनका भी चैनल मोनेटाइज हुआ है। और यूट्यूब मेरी मिल्कियत नहीं है, ना आपकी है, मैं जो मर्ज़ी करना चाहूँ मैं कर सकता हूँ। और उन्होंने मुझे कहा है जी आपका रवैया ठीक नहीं होता, वीडियो में ये है वो है। तो आप मेरी यूट्यूब फैमिली ने मुझे बताना मेरा रवैया कैसा है, मेरा अखलाक कैसा है, मेरा बोल चाल कैसा है। मैं किसी को बुरा बोलता हूँ, मैं किसी को गाली देता हूँ, मैं तो सबके लिए दुआ करता हूँ। फिर भी पता नहीं उस भाई ने क्या सोच के कह दिया जी आपका रवैया ठीक नहीं है। मेरे लाइव में लोग ये बातें कर रहे थे, ये बातें कर रहे थे। मेरे भाई लोगों ने जो बातें करनी है करने दे, मुझे उनसे कोई मसला नहीं है, करने दे, मैं तो ऐसी वीडियो बनाता रहूँगा। आप मुझे रोक सकते हैं तो मेरे भाई आप आकर रोक लें। मेरे प्यारे यूट्यूबर फैमिली, मेरे व्यूअर्स, आपने मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना है मेरा रवैया कैसा, मेरा लहजा कैसा है, सख्त है, गुस्से वाला कैसा है, आप सब ने मुझे बताना है। और मैं आप सब की दोस्तों का, बहन भाइयों का भी शुक्रगुजार हूँ। आपकी सपोर्ट की वजह से मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ और आगे भी इंशाल्लाह मैं पहुँचूँगा। ये आप सब दोस्तों की मेहरबानी है, प्यार है, मोहब्बत है, जिसकी वजह से मैं जो है ना इतना आगे जा रहा हूँ और इंशाल्लाह आगे जाएंगे।
اللہ تعالیٰ بچائے غرور سے، تکبر سے، ہم ایسے بندے نہیں ہیں۔ اور میں تو خود جو ہے نا پیور سرائیکی ہوں، ہم سرائیکی وفا کرتے ہیں کسی سے، جب جو ہے نا دغا دھوکا فریب نہیں کرتے، ٹھیک ہے نا جی۔ انہوں نے ناطہ ختم کیا، ہمارا تو پیغام ہے، ان کو آپ نے کر لیا ہے، وہ آپ کی منشا ہے، جو مرضی کریں، ہمیں اس سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ اور اللہ آپ کو جب ہم زندگی میں کسی موڑ پہ آپ کو پریشانی ہو، آپ عرفان بھائی کو یاد کر لیجیے گا، عرفان بھائی حاضر ہوگا۔ پہلے بھی بغیر لالچ کے آپ کے ساتھ تھے، ہمیں کوئی لالچ نہیں تھا۔ آپ جس کا مرضی لنک لگائیں، ہمیں آپ کے لنک لگانے سے کوئی غصہ نہیں ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے، ٹھیک ہے نا جی۔ آپ نے نہیں میرا لگایا تو کوئی بات نہیں، اور لگانے والے بہت ہیں، آپ دیکھ لیجئے گا، ہمارا بھی لگ جائے گا لنک۔ آپ نے نہیں لگایا تو وہ آپ کی مرضی ہے، منشا ہے۔ میری پیاری یوٹیوب فیملی، آپ سب نے مجھے ضرور بتانا میرا رویہ کیسا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ سب میری ویڈیو پہ بہت اچھے اچھے کومنٹ کرتے ہیں، تو بہت بڑے یوٹیوبر ہیں ہمارے ایک شنکر بھائی، جن کے چینل کا نام دیو پال ٹپس ہے، وہ ایک غیر مسلم ہے۔ تو آپ بھی سوچیں گے غیر مسلم کے آپ اتنی تعریف کرتے ہیں، تو ان کا نام میں اس لیے لیتا ہوں، وہ بہت اچھے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث پاک ہے کہ میرے امتی آپ نے غیر مسلم کو بھی اخلاق دینا، تاکہ وہ آپ کے اچھے اخلاق کو دیکھ کے مسلمان ہو۔ میں اس جو ہے نا حدیث پاک کی روشنی کی وجہ سے اس بھائی کا ادب اور احترام کرتا ہوں، نام لیتا ہوں۔ وہ بہت بڑے یوٹیوبر ہیں ماشاءاللہ سے، ٹھیک ہے نا جی۔ 70,000 سے اوپر ان کے سبسکرائبر ہیں۔ وہ مجھ چھوٹے یوٹیوبر کو بغیر کسی لالچ کے سپورٹ کرتے ہیں، اور اس میرے بھائی کے تقریباً 3,000 سے اوپر ہے۔ تو انہوں نے مجھے کہہ دیا جی آپ کا میں نے لنک نہیں لگایا تو آپ غصہ کر رہے ہیں۔ پھر میرے بھائی آپ کا اپنا چینل ہے، آپ کا اپنا خرچہ ہوتا ہے، نیٹ آپ کا اپنا ہے، وقت آپ کا اپنا لگتا ہے، میں نے آپ سے کس لیے غصہ کرنا؟ مجھے کوئی غصہ نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے۔ اللہ پاک نے آپ کو عزت دی ہے، کامیابی دی ہے، وہیں اللہ پاک ہمیں بھی عزت دے گا، کامیابی دے گا۔ اور بھی ایک میرے بہت بڑے یوٹیوبر بھائی ہیں جن کے چینل کا نام ہے پاک دیسی ہیلتھ، ماشاءاللہ سے ان سے بھی تقریباً ان کے بھی 3,000 سے اوپر سبسکرائبر ہے۔ ان کا چینل مونوٹائز ہوا سب کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں بغیر کسی لالچ کے۔ اس بھائی کو تو میں نے کہا ہی نہیں تھا، انہوں نے میرا خود اپنی مرضی سے لنک لگا دیا تھا۔ ایسے ہوتے ہیں جو ہے نا تعاون کرنے والے۔ آپ نے جو ہے نا ایسے ہی بغیر سوچے سمجھے بات کر دیا، یہ بھی نہیں سوچتے کہ اگلے بندے کے دل پہ کیا گزرے گی۔ آپ نے کہہ دیا جی میں نے آپ کا لنک نہیں لگایا، آپ نے منہ بنایا، غصہ کیا، اس وجہ سے آپ ویڈیو بنا رہے ہیں۔ میرے بھائی آپ جس کا مرضی لنک لگائیں، میرا نہ لگائیں، مجھے ضرورت ہی نہیں ہے کہ آپ میرا لنک لگائیں۔ اور میرے بہن بھائی بہت ہیں میرا لنک لگانے والے۔ آپ نے ایسے ہی کہہ دیا جی، غصہ کیا ہوا، میں نے کوئی غصہ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، سلامت رکھے، آپ کو اور کامیابیاں ملے، آپ کے رزق میں، کاروبار میں برکت۔ تو میرے بھائی آپ سے نہ کوئی حسد ہے، نہ بغض ہے، نہ جلن ہے، جو مرضی کرتا ہے آپ کرتے رہیں۔ اور سب میرا سرائیکی بھائیوں کو بھی پیغام ہے، آپ سب مل جل کے کام کریں، اچھی ویڈیو بنائیں، انشاءاللہ محنت کریں۔ آپ کے سب اگر ڈراپ ہو جائیں تو آپ سب نے ٹینشن نہیں لینی۔ تو آخر میں مجھے سپورٹ کرنے والے سب دوستوں کا، بھائیوں کا خصوصی شکریہ، محمد رضوان بھائی کا، اس کے بعد خصوصی شکریہ ہے دیو پال ٹپس میرے شنکر بھائی کا، اس کے بعد میرے پاک دیسی ہیلتھ والے بھائی عصمت اللہ بھائی ہیں، ان کا بھی دل کے تھا گہرائیوں سے شکر گزار ہوں۔ اس کے بعد اور بھی جتنے میرے سبسکرائبر ہیں، ویور ہیں، میری یوٹیوب فیملی ہے، سب کا شکر گزار ہوں۔ تو میری پیاری یوٹیوب فیملی، کسی کو بھی میری کوئی بات بری لگی ہو تو میں سب سے معذرت کرتا ہوں۔ جس میرے مہربان نے مجھے کہا تھا کہ آپ کا میں نے لنک نہیں لگایا، ان سے بھی میری معذرت ہے۔ آپ لنک لگائیں نہ لگائیں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے میرے پیارے بھائی، لنک لگانے والے بہت ہیں۔ اور بھی کسی دوست کو، بھائی کو، کسی کو بھی میری کوئی بات بری لگی ہو تو میں معذرت کرتا ہوں۔ معذرت کرنے سے میری شان میں کمی نہیں آ جائے۔ میں بلاگ کا اینڈ کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، سلامت رکھے۔ میری دعا ہے جو بیمار ہیں اسپتالوں میں، گھروں میں، جہاں کہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بھی، اور میرے بھی بڑے بھائی بیمار، اللہ تعالیٰ ان کو بھی شفا دے۔ جو بھی میرے دوست احباب پریشان، اللہ تعالیٰ سب کی پریشانیاں دور فرمائے۔ میرے جن بہن بھائیوں کے کسی وجہ سے رشتے نہیں ہو رہے، اللہ تعالیٰ ان پریشانیوں کو دور فرمائے۔ جو بے روزگار ہیں، پریشان، اللہ تعالیٰ ان کے خزانہ غیب سے مدد فرمائے۔ اور جو میرے پاکستانی بہن بھائی بیرون ممالک میں کام کی غرض سے گئے ہوئے ہیں، مزدوری کی غرض سے گئے ہوئے ہیں، پڑھنے کی غرض سے گئے ہوئے، اللہ تعالیٰ ان کو بھی خوش رکھے۔ اللہ تعالیٰ عالم اسلام کی خیر فرمائے۔ اللہ پاک میرے پیارے وطن پاکستان کی خیر فرمائے، آمین۔
میرے پیارے بہن بھائی، اگلے ولاگ تک اللہ حافظ، السلام علیکم۔